کیا مسئلہ فدق پر آپ نے جو سوال کیا تھا سیدہ کائنات سلام اللہ علیہا نے خلیفۃ الرسول سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، اور لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ کا سوال اور تھا اور جواب مختلف آیا، لہذا ان کا جواب حق تھا اور شاید آپ کی خطا تھی؟ نہیں معاذ اللہ، استغفر، نہ ان کے سوال میں خطا تھی اور نہ سیدنا صدیق اکبر کے جواب میں خطا تھی، ان کا سوال بھی مبنی بر حق تھا اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب بھی مبنی بر حق، سوال و جواب میں کسی سمت کوئی خطا نہیں۔